फजल है, उसने हमें सुन्नी बरेलवी बनाया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। सुन्नी बरेलवी बनाया है रब ने हमें। हाँ, कभी 2 रकात इस वजह से भी शुक्राने की अदा कर लेना कि रब ने तेरे मेरे हिस्से में बरेली का अहमद रजा अता किया है। इस बुनियाद पे भी पढ़ लेना, इसलिए कि खुदा की कसम अगर इमाम अहमद रजा ना होते ना तो हम सुन्नियों के अकीदे की हिफाजत नहीं होती, हिफाजत नहीं होती हम सुन्नियों के अकीदे की। आज डर लगता है लोगों को ना, कहते हैं आला हज़रत क्यों करते हो? मैं कहता हूँ यार, अगर मैं प्रदेश में हूँ, रास्ता भूल जाऊं, कोई हाथ पकड़ के मुझे स्टेशन पे लाके छोड़ दे कि ये गाड़ी तेरे शहर जाती है, मैं घर आके कहूंगा बच्चों अगर उस शहर में जाना ना, कारी जुल्फ़िकार को मत भूल जाना, जब मेरे रास्ते में 1000 रुकावटें थी ना, उस बंदे ने मुझे घर का रास्ता दिया था। अगर फलां शहर में पहुंच जाओ ना, सैयद अब्दुल मुईद को मत भूल जाना, कहीं ऐसा ना हो कि उनको भूल जाओ। बेटे एहसान है उनके हम पर, एहसान है इन लोगों के। कभी कभी जब ये बातें अपनी औलाद से कहोगे ना तो वो पूछेगी अब्बा किया क्या था? क्या उन्होंने घर के रास्ते तक हमें पहुंचाया था, हम तो घर से दूर थे, हम कभी तुमसे नहीं मिल पाते, उन्होंने मदद की थी तब हम तुमसे आके मिले हैं। और यार कोई घर का पता बता दे, घर पहुंचा दे तो उसका एहसान मानते हो। फिर बरेली वाले ने तो मदीने का पता बताया है, मुस्तफा के घर का पता बताया है। लोग कहते हैं इमाम अहमद रजा ने अहले बैत से दूर किया है हमें, मगर खुदा की कसम खा के कहता हूँ जो अजमत इमाम अहमद रजा ने सादात की बयान की है, कोई हो तो ला के दिखा दे कि शाम से बोले आप कहते हैं तेरी नस्ल पाक में है, बच्चा बच्चा नूर का, तू गैर नूर, तेरा सब घराना नूर है। सारे लोगों की एक सजदा इस नाम पे भी कर देना, शुक्र मालिक तूने अहमद रजा जैसा इमाम दिया, इमाम दिया है। आज तो हैरत होती है, मजार पे बैठ के और आला हज़रत को गाली दे रहे हो। जाओ कृष्ण की बात, जाओ साहिब मजार से पूछो ये चादर किसने बचाई है, अगरबत्तियां किसने बचाई है। यहाँ तो ऐसी जमात ने जन्म लिया था ना जो चादरों को भी हराम कहती थी, अगरबत्तियों को भी हराम कहती थी, गुलाब डालने को भी हराम कहती थी। रब ने इमाम अहमद रजा को बरेली में पैदा किया, उन्होंने कहा सुन्नियों गुलाब लेके मजार पे तुम चलो, जवाज का फतवा लेके अहमद रजा आ रहा है। एहसान मानना चाहिए आला हज़रत का, एहसान मानना चाहिए आला हज़रत का। मैं ये बात इसलिए नहीं कह रहा हूँ कि मुझे वहां से पैसा मिलता है या वहां से मुझे महीने में कुछ फीस आती है, खुदा की कसम इसलिए कह रहा हूँ इस सीने में इसके रसूल की शमा अगर जली है तो इमाम अहमद रजा ने जलाई है। हाँ, वरना जाने वाले लोग मदीने गए, वो कहा था किसी ने लौट कर आ गया मक्के से मदीना ना गया, जाता भी कैसे जब आका ने बुलाया कि नहीं। पूरी अकीदा बांटा जाता है कि मजार की नीयत लेके आ गए ना तो शिरक हो जाएगा। और आला हज़रत क्या फरमाते हैं, आप कहते हैं काबे का नाम तक न लिया तैबा ही कहा। हाँ, बोले तुम खाली नियत की बात कर रहे हो, हम तो हज के लिए भी चले। किसी ने पूछा किधर, हमने कहा मदीने जा रहे हैं। काबे का नाम तक ने लिया तैबा ही कहा, पूछा था हमसे जिसने के नुज़त किधर की है। ये नजरिया लेकर इमाम पहुंचे, लोग खाली जाते और बगैर अल्लाह गारत करे इस कौम को। सरकार मुफ्ती आज़म हिंद ने कहा था तेरे हबीब का प्यारा चमन किया बर्बाद, इलाही नस्ल ये निकले फला मदीने से। हाँ, क्योंकि ये हुजूर के मजार पे जूते पहन के जाते हैं बगैर, और फिर कहते हैं हुजूर नजर नहीं आते। मैंने कहा हुजूर बेअदबों को नजर नहीं आते, हुजूर अदब वालों को नजर आया, हुजूर अदब वालों को नजर आया करते। कौन है अदब वाला? मैं अभी इमाम की बात नहीं कर रहा हूं, मैं अभी एक हज्जाम की बात करता हूं। बाल काटता था लेकिन लगन लगी थी मदीने शरीफ की। मैं तो नौजवानों को मशवरा देता हूँ, मई जून की छुट्टियां मनाने के लिए कोई कुल्लू मनाली जा रहा है, कोई कहीं जा रहा है, कोई कहीं जा रहा है। अल्लाह अगर फुर्सत दे देना तो एक छुट्टी हुजूर के मदीने में गुजार के आओ, फिर खुदा की कसम सारी ठंडक भूल जाओगे, सारी ठंडक भूल जाओगे। कभी जाके खड़े हो मीर हमजा के मजार पे, कभी जाओ अम्मी खदीजतुल कुबरा की कब्र अनवर पर, देखो उन शख्सियात को कितनी कुर्बानियां उन्होंने दीन के लिए पेश की। कभी खड़े होकर उनके मजार पे तो लगेगा आज वहां आ गए हैं जहां आके जन्नत खुद सलाम किया करती है। जाना हुजूर के रोजे पे था जाम, मगर इश्क था हुजूर का, तमन्ना जागी। कभी किस्मत लेके गई हुजूर के मदीने जाऊंगा, हुजूर के मदीने जाऊंगा। जो लोग खड़े ना अल्लाह इन्हें सलामत रखे। और मैं तो मशवरा दूंगा जब घर जाना ना
تو ماں کے ہاتھ چومنا، باپ کے قدم چومنا، کہنا ابا سب نے بیٹھ کے حضور کی باتیں سنی تھی، آپ لوگوں کی پرورش کا کمال تھا کہ ہم نے کھڑے ہو کے حضور کی باتیں سنی۔ اللہ آپ کو سلامت رکھے جو لوگ جیسے کریں جس حال میں بھی۔ اور یہ میرا کمال نہیں ہے، یہ لوگوں کا کمال نہیں ہے، خدا کی قسم یہاں جتنے بھی آ کے بیٹھے ہوں اللہ والے کی بلائے ہوئے، کیونکہ ہم سنیوں کا نظریہ یہ ہے محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں، آتے ہیں ولی جن کو سرکار بلاتے ہیں، ہے نا جی؟ سب ان کے بلائے ہوئے، اور سیدھی بات ہے کوئی جائے گا بھی نہیں اٹھ کے، جا بھی کیسے سکتا؟ غریب نواز نے اونٹ بٹھا دیے تھے تو وہ نہیں اٹھے تھے، اگر اللہ والے نے انسان بٹھا دیے ہیں تو یہ کیسے اٹھ کے جا سکتے ہیں، ہے نا؟ تھا جام عشق تھا حضور کا، محنت کی، کوشش کی، ایک ایک پیسہ کر کے بچاتا رہا، سفر کا انتظام ہو گیا اور پہنچ گیا حضور کے مدینے۔ جب حضور کے مدینے پہنچا، آپ جانتے ہیں کوئی بندہ اگر جیل سے چھوٹے اور سامنے باپ کھڑا ہو، کوئی بندہ قید سے چھوٹے اور سامنے ماں کھڑی ہو، تو پھر اس کی رفتار کیا ہوتی ہے؟ روتا بھی ہے اور دوڑتا بھی ہے، روتا بھی ہے اور دوڑتا بھی ہے۔ یہ اس بندے کی بات کر رہا ہوں جو جیل سے چھوٹا ہو، سامنے ماں کھڑی ہو۔ پھر اس زمین کی اگر بات کی جائے، بندہ گناہگار ہو اور سامنے حضور کا روزہ ہو، سر پہ گناہوں کی گٹھری ہو، سامنے گنبد خضرا ہو، تو کسی سے پوچھا کہ آپ تو بڑے دانشور ہیں، بتائیں نا مکے مدینے کی حقیقت کیا ہے؟ تو اس دانشور نے کہی تھی، اللہ والے نے کہا لوگوں کعبے کی پہلی نظر پڑی رلا دیتی ہے اور مدینے کی آخری نظر رلایا کرتی ہے۔ یہ دونوں نظریں بڑی مشکل ہوتی ہیں، کعبے پہ پڑھنے والی پہلی نظر اور حضور کے روزے پہ پڑھنے والی آخری نظر۔ وہ کہا تھا کسی نے طیبہ سے لوٹنا کسی عاشق سے پوچھئے، ایسا ہے جیسے روح بدن سے نکل گئی۔ اور ایک عاشق نے بڑھ کے کہا تھا، لوٹا کے مدینے سے عبید اپنا بدن کی، جو روح تھی وہ اپنی مواجہ پہ کھڑی ہے۔ ہاں جو حضور کا روزہ دیکھاتے ہیں، یہاں سلام کے لیے کھڑے ہوتے ہیں، تو گنبد خضرا کا طواف کر رہا ہوتا ہے۔ تو میں یہ بات عرض کر رہا تھا، جو حضور کے روزے پہ جائے، ہاتھ میں سر پہ گناہوں کی گٹھری ہو، پھر وہ بندہ جس نے کئی سال سے حسرتیں بنی تھی، وہ عاشق جو تمنائیں کرتا تھا مالک اس وقت تک موت نہ دے جب تک حضور کا مدینہ نہ دکھا دے۔ جب حضور کے مدینے پہنچا ہے، واپس آیا، دنیا نے دیکھا، جب دنیا سے آیا پلٹ کے حج کر کے، لوگ دیکھتے تھے وہ آنکھیں بند رکھتا تھا۔ کسی نے آگے بڑھ کے کہا تیرے بال سفید ہو گئے ہیں، عمر دراز ہو گئی ہے، یہ تو بتا دے جب سے مدینے سے پلٹ کے آیا ہے تیری آنکھیں بند کیوں رہتی ہے، انہیں کھولتا کیوں نہیں ہے؟ اس نے کہا کہ یہ آنکھیں آج بھی کچھ ڈھونڈ رہی ہے، کسی نظارے کی تلاش ہے نگاہوں کو۔ کہا کیا کہنا چاہتے ہو؟ کہا تمہیں ایک راز ہے اس میں۔ کہا کون سا راز؟ کہا جب میں حضور کے مدینے گیا، سامنے چالیاں تھی مصطفیٰ کے روزے کی، میرا جی تھا برداشت نہ کر سکا، لوگوں نے روکا، لیکن میں تڑپ کے چالیوں تک گیا تو وہاں جو متوے کھڑے تھے انہوں نے کلائی پکڑ کے مجھے کھینچا، لیکن کیسے کھینچ پاتا؟ برسوں کی پیاس تھی سینے میں، زندگی کی آگ لگی تھی، آج چالیوں سے لپٹ کے کلیجہ ٹھنڈا کرنا تھا۔ روکا میں نہیں روکا، میں نے مضبوطی سے چالیوں کو تھام لیا۔ ایک متوے نے لاٹھی ماری، اتنی تیز لاٹھی ماری کہ میرا بڑھاپا اس کے درد کو برداشت نہ کر سکا، میں بے ہوش ہو گیا۔ لیکن کہتا ہے وہ اس لاٹھی والے کا بھی احسان ہے، جب اس نے لاٹھی ماری میں بے ہوش ہو کے گرا، میں کیا دیکھتا ہوں میرا سر حضور کی گود میں رکھا ہوا ہے اور آقا نے میرے ہاتھ کو سنبھال رکھا ہے۔ آقا کہہ رہے ہیں چوٹ لگی ہے، درد ہو رہا ہے، میں کہہ رہا تھا یا رسول اللہ برداشت نہیں ہوتا۔ میں پرواسو کی راہ کے کہتے تھے دکھ نہ اٹھا، یہاں تک آنے کے لیے تو لاٹھی کھانی پڑ جایا ہے۔ اے بھائی جو کہتے حضور نظر نہیں آتے، عشق لے کے جا، بھلے تو عشق کا امام نہ ہو مگر عشق سے سب صبر کے جا، اگر موچی بھی جاتا ہے تو پھر حضور کے جلوے نظر آیا کرتے ہیں۔ وہ کہتا جب سے میری آنکھ کھلی ہے میری آنکھیں حضور کو ڈھونڈ رہی ہیں، کہتا جب بے ہوش ہوا تھا تب حضور آئے تھے، اب میں سوچ رہا ہوں پھر آنکھیں بند کروں پھر حضور آ جائیں، پھر حضور آ جائیں۔ او بھائی اللہ کا شکر ادا کرو رب نے ہمیں بریلوی بنایا،
फिर यही बात कहूंगा, रब का शुक्र अदा करो उसने बरेलवी बनाया। बरेलवी होने का मतलब है हुजूर का आशिक होना, हुजूर का आशिक होना। जब लोग ये कहते थे ना, ये बात कर रहे थे और ये इस तरह के दावे कर रहे थे नबी बड़े भाई की तरह माज़अल्लाह, गांव के चौधरी की तरह माज़अल्लाह, तो मेरे इमाम ने कलम उठा के लिखा था, सरवर कहूं के मालिक को मौला कहूं तुझे, रागे खलील का खुले सेवा कहूं तुझे, तेरे तो बस फैब तनागी से है भरी, हैरागू मेरे शाह में क्या क्या कहूं तुझे। कोई बड़ा भाई कह रहा है, लेकिन अहमद रजा ये कहता है, कहले की सब कुछ उनके सना खां की खामोशी, चुप हो रहा हूं कह के मैं क्या क्या कहूं तुझे, लेकिन नज़ा ने खत्म सुखन इस पे कर दिया, खालिक का बंदा खल्क का आका कहूं। ये इसको किसने दिया? ये बरेली के इमाम ने, ये बरेली के इमाम ने दिया। शुक्र अदा करना रब का कि रब ने बरेली बनाया, रब ने बरेली बनाया। मेरे महबूब ने फरमाया था, लोगों मुमकिन हो सके तो मेरे मदीने में आके मर जाना। कितनी बड़ी बात मेरे नबी ने कही है। लोग रोक रहे हैं मदीना जाने से, वहां की नियत लेकर मत जाओ। महबूब ने उम्मत को कितना बड़ा फायदे का ऑफर किया, का मंजारा कबरी वजबत लहू शफाअती, फरमाया मेरी कब्र देख लो, मेरी शफाअत वाजिब हो जाएगी। हाँ, लेकिन ये उन्हीं के लिए जिनका ईमान सलामत है। हाँ, उन्हीं के लिए जिनका ईमान सलामत है, जिनका अकीदा दुरुस्त है। भाई हुजूर फरमाते मंजारा कबरी वजबत लहू शफाअती, जिसने मेरे रोजे की ज़ियारत की उसके लिए मेरी शफाअत वाजिब है। और आला हज़रत क्या कहते हैं? आला हज़रत क्या कहते हैं? कहते हैं तैबा में मर के ठंडे चले जाओ आंखें बंद, सीधी सड़क ये शहर शफाअत नगर की है, सीधी सड़क ये शहर शफाअत नगर की है। लोगों ने लड़ा दिया इस बार आला हज़रत के खिलाफ, खड़ा कर दिया लोगों को चंद बातों को लेकर के, वो भी जो शरीफ बातें उनको लेकर के। कहा जी हुजूर की औलाद की फिक्र नहीं की आला हज़रत। मैं कहता हूँ खुदा की कसम कुत्ते समझ के देख, इमाम अहमद रजा कोई आम शख्सियत नहीं है, 100 से ज्यादा उलूम पे महारत ताम रखने वाली जात है, जबकि किसी यूनिवर्सिटी के अंदर 100 उलूम नहीं है, किसी यूनिवर्सिटी के अंदर 100 उलूम नहीं है, मेरे इमाम के अंदर 100 उलूम मौजूद थे। और आज की तहकीक के मुताबिक 156 उलूम पे महारत ताम रखने वाली जात है हज़रत की। लेकिन कमाल की बात है, इतनी बड़ी शख्सियत अपने ही शहर में मेहमान बन के चले, और जब पालकी उठाने की बारी आए, चंद कदम पालकी चले, फिर आला हज़रत कहते ठहरो नीचे रख दो। फिर पालकी से निकले वक्त का इमाम और पूछे बताओ तुम में से सैयदज़ादा कौन है? हमें बताते हो सैयदों का अदब कैसे होना है, हमसे पूछो सैयदों का एहतराम कैसे होता है। हमें मत बताओ, हमसे पूछो कौन है तुम में सैयदज़ादा? आपको कैसे पता चला? कहने लगे तुम में से मुझे सैयद की खुशबू आ रही है। एक बात रुक के मैं कहूं यहां पर सैयद साहब बोला, गुलाब को वो पहचानेगा जिसने गुलाब को सूंघा होगा, चमेली की उसे खबर होगी जिसने चमेली की खुशबू सूंघी होगी, बेले की खुशबू को वो जानता है जिसने बेले को सूंघा होगा, हुजूर की खुशबू वो जानता है जिसने नबी को सूंघा होगा, वो जानता है जिसने हुजूर को सूंघा होगा। अब आला हज़रत क्या कहते कि तुम्हारे अंदर से मुझे हुजूर की नस्ल की खुशबू आ रही है। कौन है सैयदज़ादा? एक मजदूर आगे बढ़ा और कहा हुजूर मजदूर से काम लिया जाता है, जात नहीं पूछी जाती है। कहने लगे सच बता तू कौन है? उसने कहा मैं ही सैयदज़ादा हूं, मैं ही सैयदज़ादा हूं, वक्त का इमाम, वक्त का इमाम। पकड़ी उतारी पैर में रखती, कहा हुजूर का बेटा है, माफ कर दे गलती हो गई, पता नहीं था, अनजाने में सवार हो गया, बता सैयदज़ादे तुझे क्या जरूरत पेश आ गई? उसने कहा हुजूर के बेटे हैं, ज़कात लेना जायज नहीं है, भीख मांगने की गैरत इजाजत नहीं देती, करते तो क्या करते, मंडी में आके खड़े हो गए, बच्चे फाके से थे। आवाज आई हमारा एक साथी बीमार है, कोई है जो पालकी उठा ले? कहा फिर हम बच्चों की खातिर पालकी उठाने चले आए। मेरे इमाम ने आंख में आंसू भर के रोते हुए कहा बैठ सैयदज़ादे। कहा क्या करना है? कहा जितने कदम तू लेके चला है उतने कदम अहमद रजा तुझे लेके जाएगा। अल्लाह अकबर। ये नजरिया हुजूर की औलाद के साथ हो, ये अकीदत, और ये तो औलाद है, औलाद है। हुजूर तो अपने शहर के जानवरों से भी बड़ा प्यार करते हैं, बड़ा प्यार करते हैं। हिंदुस्तान और पाकिस्तान बॉर्डर पे एक शहर है, मेरे नाम जहन से निकल गया, उस शहर का एक बड़ा अमीर आदमी हुजूर के मदीने गया
اور جب گیا حضور کے مدینے کھانا کھانے کے لیے بیٹھا تو ایک بلی آ گئی. بلی آئی نا تو اس نے یہ سوچا حضور کے شہر کی بلی ہے, اس نے تھوڑی روٹی ڈال دی. امرتسر جگہ کا نام. اس نے تھوڑی سی روٹی ڈال دی نا, بلی پھر آ گئی, اس نے پھر ڈالی, پھر آ گئی, بلی پابندی سے آنے لگی. اس کو یہ لگا کہ شاید یہ بلی اب مجھ سے جو مانوس ہو گئی ہے, کیوں نہ اس بلی کو میں اپنے شہر لے جاؤں. پیسے والا تھا, اثر والا تھا, اس نے گورنمنٹ سے بات کی, حکومت سے بات کی, لوگوں سے بات کی, اس نے سارے کاغذات تیار کرا لیے. لیکن وہ خود کہتا ہے جب سے میں نے اس کو لے جانے کا ارادہ کیا تھا اسی دن سے بلی نے میرے دسترخوان پہ آنا چھوڑ دیا. لوگ کہتے ہیں نبی کو علم غیب نہیں ہے, یہ حضور کے شہر کی بلی ہے, یہ حضور کے شہر کی بلی ہے جس کو دل میں اترنے والے خیال کا بھی خبر ہو گئی ہے کہ یہ مجھے لے جانا چاہتا, کاغذ تیار ہو گئے, پنجرا بنوا لیا اس نے. اور پھر جب آخری سلام کرنے کے لیے حضور کے روزے پہ آیا تو بلی کو وہیں جالیوں سے لگے بیٹھا پایا. اس نے دیکھا شاید یہ بلی یہیں رہتی ہوگی. حضور کے روزے پہ آ کے آخری سلام کیا, حضور اجازت دیں میں آپ کے شہر کی بلی کو لے جانا چاہتا ہوں. یہ کہہ کے آ کے جب بستر پہ لیٹا نا, پھر خواب میں حضور تشریف لے آئے. آقا فرمانے لگے تیرے کام تو ایسے نہیں تھے کہ تجھے زیارت کرائی جاتی, تو اس لائق بھی نہیں تھا کہ تجھے عزتیں دی جاتی, تو اس لائق بھی نہیں تھا خواب میں آ کے تجھے تیری شان بڑھائی جاتی. آقا پھر کیوں آئے؟ کہنے لگے سن میرے شہر کی بلی نہ لے کے جانا, میرے شہر کی بلی نہ لے کے جانا. آقا وہ مجھ سے محبت کرنے لگی ہے. میرے آقا فرماتے ہیں تجھے کیا لگتا ہے کہ آقا 3 دن میرے ساتھ کھانا کھایا ہے. فرمایا سن جس دن سے تو نے لے جانے کا ارادہ کیا ہے اس نے کھانا پینا چھوڑ دیا ہے. وہ میری جالی سے لگی رہتی ہے اور کہتی یا رسول اللہ میرا شہر نہیں چھوڑنا ہے, اگر شہر چھوڑ دیا تو جی نہیں پاؤں گی. آقا فرماتے ہیں تو ہماری بلی نہ لے کے جا. اور یار جسے شہر کی بلی سے اتنا پیار ہے اسے اپنے امتیوں سے کتنا پیار ہو. او بھائی, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, علماء اہل سنت, نعرہ حیدری. او بھائی اللہ توفیق دے, امن اچھی کرے, نیک بن جائیں. جب آپ متقی ہو جائیں گے تو پھر اللہ کرامت کا نور عطا فرمائے گا, پھر اللہ ولی بنا دے گا آپ کو, اللہ ولی بنائے گا آپ کو. اور یاد رکھیے گا ضروری نہیں ہے کہ ولایت مجاہدوں سے ملے, رت جگہوں سے ملے. کبھی کبھی کسی کے 2 جملے آپ کو ولی بنا سکتے ہیں, 2 کلمے آپ کو کسی کے ولی بنا سکتے ہیں. کسی نے خواجہ قطب الدین بختیار کاکی سے پوچھا تھا بابا بتاؤ تو صحیح تم ولی کیسے بنے؟ انہوں نے کہا میں 12 سال جنگل میں رب کی تلاش میں بھٹکتا رہا لیکن مجھے خدا نہ ملا. پھر میں پلٹ کے گھر آیا, دوسرے جنگل میں جا رہا تھا, خیال آیا جاتے جاتے ماں سے ملتے چلے. رات کا آدھا حصہ گزر چکا تھا, میں دروازے پہ آ کے کھڑا ہوا. کہتے ہیں کہ جب دروازے پہ آ کے کھڑا ہوا نا تو اندر سے پانی آ رہا تھا. میں سمجھ گیا میری ماں تہجد کے لیے اٹھی ہے. کہتے ہیں کہ میں نے کوئی آواز نہیں دی, خالی دروازہ بجایا, دروازہ بجایا. کہتے ہیں صرف کنڈی کھٹکھٹائی تھی, اندر سے آواز آئی بیٹے ٹھہر جا, بھی آ رہی ہوں. کہتے ہیں 12 سال کے بعد پلٹا تھا میں, لیکن ماں نے صرف آہٹ سے پہچان لیا میرا بیٹا آ گیا. ماں نے دروازہ کھولا اور اس کے بعد پوچھا ماں نے بیٹے بتا کیا ہوا؟ 12 سال کٹ کے آیا, مل گیا خدا؟ تو خدا کی تلاش میں جنگلوں میں تھا, بتا مل گیا؟ کہنے لگی میری چیخ نکل گئی. میں نے کہا ماں جنگل 12 سال میں نے کاٹے لیکن میں جو چاہتا تھا وہ مجھے نہ مل سکا. تو کہنے لگی آپ اگلے میرے پاس آ. کہتے میری ماں نے نہ میرا سر اپنی گود میں رکھ لیا اور اپنی کونیاں میری کمر پہ رکھ دی اور یوں ہاتھ اٹھا کے کہتی اللہ میرا بیٹا 12 سال تیری تلاش میں رہا, میرے مالک اس کے آنسو نہیں دیکھے جاتے, جو یہ مانگ رہا کہ مولا اسے عطا فرما دے. کہتے ہیں کہ جتنے آنسو میری ماں کے میری بدن پہ گرتے جاتے تھے اتنے ایک ایک آنسو کے بدلے میں اللہ میرے درجے بلند کرتا جاتا تھا, درجے بلند کرتا جاتا تھا. کہتے ہیں کسی کو عبادت ریاضتوں سے ملتی ہے, کسی کو عبادتوں سے ملتی ہے, میں وہ ہوں جس کو ولایت میری ماں کی دعائیں سے ملی. ہم لیتے ماں کی دعائیں, ماں کی دعائیں لیا کریں, ماں کی دعائیں لیا کریں. اور اللہ والے ہیں جو اللہ سے ملا دیتے ہیں, کبھی ان کی خدمت کریں, کبھی ان کے پاس آ کے بیٹھیں. آج بھی دلوں کو ایسے شخص کی تلاش ہے جو ہمارے دلوں کو گناہوں سے صاف کر دے. آج بھی دل ایسے
लोगों को तलाश करता है। ऐसा नहीं, हम में कोई इतना गनी होकर नहीं बैठा कि सारे ठेका लिए बैठे कि नहीं मैं पक्का जन्नती हूँ। कोई नहीं कह सकता मैं जन्नती हूँ। आज भी अंदर अंदर दिल कहता कोई तो अल्लाह वाला मिले जो हाथ यहाँ पकड़े दिल मदीने वाले से जोड़ दे। कोई तो होगा ना जो रिश्ते अल्लाह उसके रसूल से जोड़ देगा। तो इस काम के लिए अल्लाह वालों को पैदा किया गया, इसी काम के लिए अल्लाह वालों को पैदा किया गया। सरकार मुफ्ती आजम आलम इस्लाम मुरीद फरमा रहे, एक खान साहब बिरादरी का बंदा ही आया सामने से, खुद भी खान साहब वो बंदा भी खान साहब। आपने झूठ से तौबा कराई, चोरी से, गीबत से, सारी चीजों से तौबा कराई। उसके बाद फरमाने लगे क्या मैंने अपना हाथ बड़े पीर के हाथ में दिया। तो खान साहब था, उसने हाथ हटा लिया, कहने लगा अभी तो झूठ से तौबा कराई थी और अब कह रहे हो मैंने बड़े पीर के हाथ में हाथ दिया। मेरा हाथ तो आपके हाथ में, हाथ हाथ झूठ। वो सादे आला हजरत के बेटे को आपने अपना रुमाल जो आपके चेहरे पे पड़ा था ना उतार के उसके सर पे डाल दिया। फरमाने लगे अब आंखें बंद कर। कहने लगे अब क्या मैंने अपना हाथ को सिपाक के हाथ में दिया। उसने कहा मैं उस वक्त तक नहीं कहूंगा जब तक देख नहीं लूंगा। फरमाने लगे आंखें खोल तो सकी, देख तेरे सामने कौन बैठा है। वो कहता है कि जब आंखें बंद की थी तो मुफ्ती आजम का चेहरा था और आंखें खोली तो बगदाद वाले गौसे आजम का चेहरा। ये होती है अल्लाह वालों की पावर, इसलिए इनकी चौखट पे भीड़ लगी रहती है। और ये वजह है कि जब तक ये जमीन के ऊपर रहते हैं तब भी इनकी बारगाह में लोगों के हुजूम रहते हैं, जब ये जमीन के नीचे चले जाते हैं तब भी इनकी बारगाह में लोगों के हुजूम लगे रहते हैं। ये अल्लाह वाले हैं। और आखिरी बात बस मैं बयान करके बात खत्म करने लगा, अल्लाह वालों की निस्बत का फायदा। निस्बत का फायदा यूं तो बहुत सारे वाकयात हैं, सुने। अल्लाह तौफीक देना तो पीर भी अल्लाह वाले को बनाए। पीर किसको बनाना है? अल्लाह वाले को बनाना। जोर से आप बोले किसको बनाना है? अल्लाह वाले को बनाए। पीर का मतलब क्या होता है? सुने तो जो है ना आधा घंटा ये बुजुर्ग लोग हैं, इतनी रात तक बैठे हैं, हमारे सफेद बालों वाले लोग हैं। मैं आपसे कह जाऊं सफेद बालों वाले लोगों की इज्जत किया करो। फरमाया कि जो सफेद बालों वाले की इज्जत करता है गोया वो मदीने वाले की इज्जत करता है। हाँ? तो सफेद बाल बंदे के हो जाते हैं, अल्लाह भी हया फरमाता है उससे, अल्लाह हया फरमाता है उस बंदे से। तो ये सफेद बाल वाले लोग हैं, मैं नहीं चाहता कि बहुत ज्यादा वक्त तक इनको बैठाया जाए या तकलीफ दी जाए, बस मैं बयान करने लगा हूं। हाँ, तो शेख बहाउद्दीन बुखारी रहमतुल्लाह तआला अलैह बड़े पाए के बुजुर्ग, जिस वक्त में हलाकू खान ने, चंगेज खान हलाकू ने मुसलमानों का कत्ल आम किया था, उस वक्त में कोई अल्लाह वाला नजर आता था। अजान पढ़ने वाला बंदा भी जमीन पे नजर नहीं आता था बगदाद की। इत्तेफाक से ख्वाजा बहाउद्दीन नक्शबंदी रहमतुल्लाह तआला अलैह उस जंगल से गुजर रहे थे। लोगों ने देखा कोई अल्लाह वाला जा रहा है। बड़े दिनों के बाद नजरों की प्यास बुझी थी, भीड़ लग गई। और जब अल्लाह वाला किसी भी गली से गुजरता है, ऐलान हो ना हो, अल्लाह ताला ऑटोमेटिकली लोगों के दिल उसकी तरफ फेर दिया करता है। आपने देखा होगा जब किसी गली से ताजुल शरिया गुजरा करते थे, बिना ऐलान के इतनी भीड़ लग जाती थी कि पैर रखने जगह नहीं होती थी। कौन लेके आता था ये लोगों को? ये रब लेके आता है। रब भेजता है लोगों को, चलो मेरा नेक बंदा जा रहा है, चलो मिलो इससे, हासिल करो फायदा। शेख बहाउद्दीन नक्शबंदी रहमतुल्लाह तआला अलैह, लोगों ने देखा भीड़ लग गई। उसी भीड़ के अंदर ना अचानक दूर से गैर मुस्लिम बच्ची की निगाह पड़ गई। उसने कहा इतने सारे मुसलमान यहाँ कैसे? यहाँ तो देखने मुसलमान नहीं मिलता था। तो किसी ने कहा मुसलमानों के पीर आए हुए। समझ गए? तो अल्लाह आपको सलामत रखे, जरा बोल दे सुभान अल्लाह। बच्ची को समझाने के लिए इससे बेहतर जुमला कोई नहीं था। उसने कहा मुसलमानों के पीर आए हुए। उसने फिर पूछ लिया ये पीर कौन होते? तो बताने वाला फिर फंस गया, अभी तो जान छुड़ाई थी, पीर बता के अभी से पीर बताओ पीर कौन होते? उसने कहा बेटी जा बाबा से पूछ ले पीर कौन होता है। बच्ची थी, नौम्र थी, बच्ची भीड़ हटाते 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 पहुंच गई और जाके खुद शेख बहाउद्दीन नक्शबंदी से कहती है बाबा आप पीर हैं? मुस्कुरा के कहने लगे हाँ बेटी मैं पीर हूँ। कहा बाबा लोग आपको पीर कह रहे हैं, मुझे ये बताइए पीर कौन होता है? तो अल्लाह वाले वो होते हैं जो बातों में बात, दो बातों में बात खत्म कर देते। कहने लगी बाबा बताओ ना ये पीर कौन होता है? तो
تو آپ فرمانے لگے بیٹی پیر وہ ہوتا ہے جو مصیبت میں کام آ جاتا ہے، پیر وہ ہوتا ہے جو مصیبت میں، زور سے، جو مصیبت میں کام آتا، پیر وہ ہوتا ہے جو مصیبت میں کام آتا ہے۔ بچی چونکہ غیر مسلم تھی، اس نے کہا بابا مصیبت تو کسی پہ بھی آ سکتی ہے۔ ہاں بیٹی کسی پہ بھی آ سکتی ہے۔ کہا اگر میرے اوپر مصیبت آئے تو میرے بھی کام آ جائیں گے؟ فرمانے لگے ہاں اگر تو ہماری مرید ہو جائے گی تو ہم تیرے بھی کام آ جائیں گے۔ کہنے لگی بابا کرنا کیا ہے؟ کہا بس ہمارے حضور کا کلمہ پڑھنا ہے، کلمہ پڑھ لے باقی ہم پہ چھوڑ کے چلی جا۔ بچی نے کلمہ پڑھا، حضرت کے دامن سے وابستہ ہوئی، مرید ہو گئی۔ جاتے جاتے کہنے لگی بابا وعدہ تو سچا ہے نا، مصیبت پڑی کام تو آئے گا نا؟ فرمانے لگے جا جہاں سے چاہے آواز دے لینا، کام کے لیے ہم آ جائیں گے۔ یہ کہہ کے بچی چلی گئی۔ دیکھیں پھر سلسلے کا فیض، سلسلے کا فیض دیکھیں۔ سلسلے کی اپنی برکتیں ہوتی ہیں۔ لوگ حساب لگاتے بڑھاپے میں مرید ہونا ہے، کوئی کہتا ہے کہ شادی کے بعد مرید ہونا، میں کہتا ہوں بچے ان کے قدموں میں ڈال دیا کرو۔ اگر اللہ والا مل جائے تو بچے قدموں میں ڈال دیا کرو، اس لیے کہ سنیں جب سلسلے سے بندہ جڑ جاتا ہے تو پھر پیر کے پاس اگر کچھ نہ ہو تو بغداد والے کے پاس تو سب کچھ ہوتا ہے۔ اللہ پیرانے پیر کا صدقہ عطا فرما دیا کرتا ہے۔ ہاں تو پھر سلسلے کا فیض ہوتا ہے۔ اور فرمایا گیا کہ جو قادری ہوگا وہ جنتی ہوگا، یہ بات فائنل ہے، غوث پاک کا سودا ہے اس بات پہ۔ جو قادری ہوگا وہ جنتی ہوگا۔ کیسے؟ رب کا وعدہ، عبد القادر اس وقت تک کسی قادری کو موت نہیں دیں گے جب تک توبہ کی توفیق نہیں دے دیں گے۔ تبھی تو اعلیٰ حضرت کہتے ہیں قادری کر، قادری رکھ، قادریوں میں اٹھا، قدر عبد القادر قدرت نما کے واسطے، ہے نا؟ تو جوڑ دیا کریں، بچے ڈال دو ان کے قدموں میں۔ اگر اللہ والا ڈھنگ کا مل جائے تو خالی جبہ کو دیکھ کے فدا نہ ہونا، خالی چھڑی اور ویلکم دیکھ کے نہیں، علم بھی دیکھا کرو، تقویٰ بھی دیکھا کرو، اس کی ذات کو دیکھا کرو۔ بس میں آگے بڑھوں، اگر اس پہ تبصرہ کریں تو کئی گھنٹے اور چاہیے، میں بس وہ بات پوری کر دوں۔ بچی کہنے لگی ٹھیک ہے بابا وعدہ تو سچا ہے، کہیں سے پکار لینا، آ جائیں گے۔ بچی چلی گئی، سلسلے کا فیض ہوا، اس کی نوکری لگی بادشاہ کے دربار میں۔ جب یہ بادشاہ کے دربار میں خادمہ کے طور پہ پہنچی، پھر فیض ہوا نا سلسلے کا، اور جب فیض ہوا سلسلے کا تو پھر اللہ نے اس کو اتنی ترقیاں دی کہ جتنی عورتیں اس کے محل میں تھیں اس کو سب کے اوپر سپروائزر بنا دیا گیا۔ جب اس کو بہت کم وقت میں سب کے اوپر رکھ دیا گیا نا تو پھر حسد پیدا ہوا، کہنے لگے ہم تو 20 سال سے خدمت کر رہے ہیں، لیکن یہ آئی چند دنوں میں اور یہ کچھ دن کی لڑکی اور ہمارے اوپر مسلط ہو گئی۔ انہوں نے کام یہ کیا کہ بادشاہ کے دربار سے چوری کی اور الزام لگایا اس بچی کے اوپر۔ چند جھوٹے گواہ بھی تیار ہو گئے، بچی کو پھنسایا، بادشاہ کے دربار میں بلایا گیا۔ بادشاہ نے کہا بیٹی چوری کی ہے؟ اس نے کہا نہیں۔ نہ ہوا، بادشاہ نے کہا چوری کی ہے؟ اس نے کہا نہیں۔ کہا گواہ تو تیرے خلاف کھڑے۔ اس نے کہا تیرا کوئی ثبوت ہے؟ اس نے کہا میری سچائی کا گواہ میرا رب ہے، باقی کچھ نہیں ہے۔ بادشاہ نے کہا کوئی چشمدید گواہ ہو تو پیش کرو۔ بچی ثبوت نہ دے سکی، بچی کو سزا سنا دی گئی۔ 8 دن بعد اس کو سزائے موت دی جائے، بچی کو قید میں رکھا گیا۔ جب موت والا دن آیا تو پھانسی کا پنڈا نہیں تھا، اس کو محل کی دیوار سے لے جا کے نیچے پھینکنا تھا، محل کی دیوار سے اوپر چھت سے چڑھ کے نیچے پھینکنا تھا۔ جب بچی کو لے جایا جانے لگا نا تو بچی مڑ مڑ کے دیکھ رہی تھی۔ کسی فوجی نے کہا کیا دیکھ رہی؟ 8 دن سے تو قید میں کوئی تجھ سے ملنے نہیں آیا، اب کس کا رستہ تک رہی ہے؟ اس نے کہا کسی نے وعدہ کیا تھا آنے کا، اس کی راہ تک رہی ہے۔ کسی نے کہا تھا مصیبت میں ہوگی تو آ جائیں گے، کہا اس کی راہ تک رہی ہوں۔ فوجیوں نے مذاق اڑایا، سپاہیوں نے کہا 8 دن کوئی تجھے ملنے نہیں آیا، آج تجھے کون بچانے آ سکتا ہے؟ بچی کی آنکھ میں آنسو ہے، بچی چڑھتی جاتی روتی جاتی، بخارے والے وعدہ کیا تھا مصیبت کے وقت کام آئے گا، دیکھ 8 دن سے جیل کاٹ رہی ہوں، آج موت کے منہ میں جا رہی ہوں، بتانا کب آئے گا، کہیں دیر نہ ہو جائے تیرے آنے میں۔ روتے روتے چھت آ جاتی ہے۔ بچی سے پوچھا گیا آخری خواہش ہو تو بتا دے۔ اس نے کہا میرے ہاتھ کھولے جائیں۔ کیا کرے گی؟ کہا کسی کو الوداعی سلام کہنا ہے۔ اللہ اکبر، بچی کے ہاتھ کھولے گئے، بچی نے رخ کیا بخارا کی طرف، ہاتھ اٹھا کے کہتی ہے یہ بخارے والے بابا میں نے اپنا وعدہ سچا کر دیا ہے، میں نے تجھ سے کیا وعدہ آج تک نہیں توڑا ہے، تو نے کہا تھا لا الہ الا اللہ، آج تک میرا وہی دعویٰ ہے، تو نے کہا تھا محمد رسول اللہ، آج تک میرا وہی دعویٰ ہے، جب تو نے کہا تھا آج تک میں کہہ رہی ہوں، بتا تو نے تو آنے کا
وعدہ کیا تھا میری جان پہ بنائی ہے, بتا تو آئے گا کہ نہیں آئے گا؟ اگر تو نہ بھی آتا ہے جا, یہ میرا آخری سلام ہے, الوداعی سلام کیا ہے. پھر اس کے بعد بچی نے رخ کیا ہے, فوجیوں سے کہا تھا سپاہیوں اب جو تمہیں کرنا ہے کر دو. جب دھکا دیا گیا بچی نے آخری بار چیخ مار کے کہا تھا اب تو آجا, کب آئے گا؟ اتنا کہہ کے بے ہوش ہو جاتی ہے. جیسی نیچے آئی ہے آنکھ کھلی ہے تو کیا دیکھتی ہے؟ وہ زمین پہ نہیں گری ہے, کسی کے بازوؤں نے سنبھال رکھا ہے, کسی نے سینے سے لگا رکھا ہے. بچی نے آنکھ کھولی ہے تو کیا دیکھتی ہے؟ وہی بخارے والا بابا ہے, سینے سے لگائے کھڑا ہے. بچی کہتی ہے بابا اتنی دیر کیسے کر دی؟ کہا تیرا انتظار تھا. وہ کہتے ہیں میں تجھے آزما رہا تھا, تیرا اعتقاد کتنا پکا ہے؟ کہا بابا بتانا اتنی جلدی کیسے آ گیا؟ کب چلے تھے اور کب آ گئے؟ آپ نے کہا تھا چوہس چبارہ ہم تھی منس بخارا ہم تم, جب تو چت سے چلی میں بخارے سے چل کے آ گیا. کہنے لگی بابا اتنی جلدی؟ فرمانے لگے بیٹی یہ تو دنیا ہے, محشر میں پکارنا. جب قدم ڈگمگائیں گے پلسرات میں ہم ہاتھ پکڑ کے کنارے لگاتے ہیں. یہ اللہ والوں کی پاور ہوتی ہے, یہ اللہ والوں کی طاقت ہوتی ہے. جڑ جاؤ ان کے قدموں سے, لگ جاؤ ان کے قدموں سے, زندگی لگا دو ان پہ. خدا کی قسم ان کے چہرے پہ پڑنے والی نظریں بھی بخشش کی ضمانت بنے گی, ان کے کپڑوں ان کے جوتوں سے لگنے والے ہاتھ بھی نہ پھر وہ بخشش کی ضمانت بن جائیں گے. اس لیے کہ جو خدا کا ہو جاتا ہے خدا اس کا ہو جاتا ہے, خدا اس کا ہو جاتا ہے. ہاں اس لیے میرے بھائی رشتے مضبوط کریں, اللہ اور اس کے رسول سے وفا کریں, پیار کریں اللہ اور اس کے رسول سے. حکم ہو رہا ہے بار بار سرکار غریب نواز کے حوالے سے بھی کچھ بات کر لی جائے. میں ایک بات آپ سے کہہ دوں, بہت غور سے میری بات سنیے گا. اخلاق بہت بڑی دولت ہے, اخلاق بہت بڑی دولت ہے. جہاں سے بات شروع ہوئی تھی وہاں پلٹ کے آ گیا, وہیں پلٹ کے آیا. اجمیر والا بابا جب آیا تھا فوج لے کے نہیں آیا تھا, تلواریں لے کے نہیں آیا تھا, ایک ہاتھ میں قرآن لے کے آیا تھا, دوسرے ہاتھ میں مصطفیٰ کا کردار لے کے آیا تھا. قرآن پڑھ کے سناتا تھا, کردار کر کے دکھاتا تھا. ہاں لوگ چلتا پھرتا دیکھتے تھے, پھر کہتے تھے اگر شہزادے کا اخلاق ایسا ہے تو پھر نانا کا اخلاق کیسا ہے. جب ان کے گدا بھر دیتے ہیں شاہان زمانہ کی جوڑی, محتاج کا جب یہ عالم ہے مختار کا عالم, مختار کا عالم, مختار کا عالم.